أشهد أن علي الرحمن الرحيم إن لله وإنا إليه راجعون اللهم لعن قتلة الأمير المؤمنين عليه السلام صلى الله عليك يا أمير المؤمنين. آج 19 رمضان يعني کہ شب ضربت جناب امیر المؤمنین امیر نجف مولا کائنات, اور آج ہم کوشش کریں گے کہ زیادہ سے زیادہ مولا کی زندگی پہ بات की जाए और उन पहलुओं को डिस्कस किया जाए कि जिनसे आज का नौजवान इंस्पायरेशन हासिल कर सके. पर उससे पहले कि जैसे कि आज 19 रमज़ान है, शब ज़रबत है, तो हम देखते हैं कि जब मौला को ज़रबत लगती है तो मौला की ज़बान मुबारक से एक जुमला जारी होता है, कुछ अल्फाज जारी होते हैं. मौला फरमाते हैं फुस्तो बे रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम आज मैं अली कामयाब हुआ. हम देखते हैं कि मौला की ज़िंदगी में मौला की ऐसे ऐसे वाक़ियात हुए, इतनी कामयाबियां हासिल की, इतनी जंगें जीती, इतनी ग़ज़वात फतेह की. पर उससे पहले मौला ने कभी ये फरमाया नहीं. पर जब ज़रबत लगती है, ज़ख्मी हालत है मौला की, सर शगाफ्ता है, खून बह रहा है, और उस टाइम मौला ये फरमा रहे हैं कि आज मैं अली कामयाब हुआ, तो मौला ये किस कामयाबी का फरमा रहे हैं, किस कामयाबी का जिक्र कर रहे हैं? तो आज ये हम राज़िया बाजी से पूछेंगे, और मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ कि वो आज के दिन हमारे साथ हैं. अस्सलाम वालेकुम राज़िया बाजी. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعزم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. جی رازی باجی, تو آپ تھوڑا سا بتائیں گی کہ مولا بالکل وقت آخر, اس سے مولا کی کیا مراد تھی کہ آج میں علی کامیاب ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ایک تاریخی جملہ جو ہمارے آقا, ہمارے مہربان امام ہمارے دل و دماغ پر لکھ کے چلے گئے کہ آؤ علوی بن جاؤ. جو علی والا ہے اس کی زندگی, جو ظاہری زندگی ہے اور جو حقیقی زندگی کا آغاز ہے, وہ نہایت فوز اور کامیابی عزت کے ساتھ, اور زندگی کا مقصد ہی یہی تھا میرے مولا کی. اس لیے آپ نے کہا دیکھو میں اپنے مقصد میں کامیاب ہو گیا, جو میں چاہتا تھا کہ لقاء الہی بیت الہی میں ہو. جس طرح میری ولادت اللہ کے گھر میں ہوئی, میں اللہ کی نہ صرف عبادت کر رہا تھا, نہ صرف مسجد میں, بلکہ عبادت کی جو بلندی ہے سجدہ, جس میں زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے کی تمنا اور آرزو ہم سب کی ہے. تو کیا خوب یہ حسین خاندان ہے جن کی یادیں ہمیں سجدہ, مسجد, محبت, خلقت الہی کی خدمت, ان تمام حسین عادتوں اور صفات کی جانب دعوت دیتی ہے. تو لہٰذا یقیناً فستو برب الکعبہ کہتے ہوئے میرے مولا نے اپنی اس ابدی زندگی کا آغاز کیا. پروردگارہ خداوندہ ہمیں بھی عاقبت, ہماری زندگی کے اینڈ کو بھی بہترین سب سے خالص ترین عمل اور عبادت کے وقت قرار دینا. زندگی اچھی گزرے گی تو اینڈ بھی انشاءاللہ بہت ہی اچھا ہوگا, جو کہ در حقیقت اینڈ نہیں ہے بلکہ آغاز حیات طیبہ ہے انشاءاللہ. اور اب ہم تھوڑا سا ڈسکس کرتے ہیں مولا کی زندگی کے بارے میں, اور خاص طور پہ اس ٹائم پیریڈ. ظاہر سی بات ہے ہم مولا کی زندگی کسی ایک ٹائم پیریڈ میں تو قید نہیں کر سکتے. ان کی زندگی کا تو ہر لمحہ ہمارے لیے زندگی بھر کے لیے ہدایت ہے. پر میں خاص طور پہ نوجوانوں کے لیے یہ سوال پوچھ رہی ہوں تاکہ وہ ڈائریکٹ ایک کنیکشن پیدا کر سکیں امام کے ساتھ. تو ہم تھوڑا سا اس ٹائم پیریڈ پہ روشنی ڈالیں کہ جب امام
की जवानी का पीरियड था जब इमाम जवान थे, और मैं चाहती हूँ कि दोनों पहलुओं को डिस्कस किया जाए। आप देखते हैं कि एक इंसान जो दिन की रोशनी में जंगे लड़ रहा है और शुजात की वो एग्जांपल सेट कर रहा है जो ता कयामत तक कभी नहीं आएंगी, लोगों की मदद कर रहा है, और वही इंसान रात को खुदा की बारगाह में इतना गिरिया कर रहा है, मौला या मौलाई मुनाजात अमीर उलमोमिनीन है, फिर दुआए कुमैल जैसी ऐसी दुआएं मौला ने हमें सिखाई। तो मैं चाहती हूँ कि नौजवानों के लिए इन दोनों पहलुओं पे आप थोड़ी सी रोशनी डालें और थोड़ा सा डिटेल में बताएं। आपने बड़ी अच्छी बात कही कि जो चीज़ बहुत ज़्यादा आउटस्टैंडिंग करती है हमारे आका को, वो हत्ता क्रिश्चियन जो स्कॉलर्स हैं उनकी बातें इतनी प्यारी हैं कि हम घंटों क्या महीनों बैठकर सिर्फ फ़ज़ाइल अमीरुल मोमिनीन मसीहियों की ज़बानी बयान कर सकते हैं। तो कुछ क्रिश्चियन स्कॉलर्स ने कहा है कि मौला आका या अमीरुल मोमिनीन आपकी ज़ात जामे अज़दाद है, ऑपोजिट सिफात जो है वो आपकी ज़ात में एक जा जमा है। ये एक मुअज़ज़ा है, क्योंकि एक शख्स जब बहुत ज़्यादा मेहरबान होता है तो जहाँ उसको सख्ती दिखानी होती है वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है, एक बहुत ज़्यादा सख़ी होता है, हर एक को देता चला जाता है, तो वो जहाँ उसको स्ट्रिक्टनेस दिखानी है, थोड़ा नहीं देना दूसरों का माल है, वहाँ पर भी वो स्लिप हो जाता है। लेकिन वाकई ये नुक्ता बहुत प्यारा है। और देखें, अगर जवानी के एतबार से आप देखें तो मुझे ये बातें इतनी इतनी ज्यादा दिल को जाके छूती हैं कि तौहीद के बानी रईसुल मुवहिदीन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ फरमाते कि जब मैं अली की जियारत करता हूँ, यानी उस जामे अज़दाद ऐसी अजीब व गरीब क्वालिटी वाले उस नौजवान को, व्हेन ही वाज ओनली 13, तीन का आगाज हुआ है, ये उस वक्त की बातें हैं जब आपने ऐसे लब्बे कहा नबी की दावत पर, तो नबी फरमाते हैं कि जब भी कोई मुश्किल, जब भी कोई गम, कोई दर्द, कोई दुख मेरे करीब आ जाए तो मैं एक आवाज बुलंद करता हूँ। कितनी मोतबरी हदीस है, क्या है नबी फरमा रहे हैं कि मैं एक आवाज बुलंद करता, ऐना रुमही, ऐना सैफी, ऐना मुफर्रिजु गम्मी अन वजही, कहाँ है मेरा नेजा, कहाँ है मेरी तलवार, अली मेरी तलवार है, अली मेरा नेजा है, अली मेरे गम को मेरे वजूद से दूर करने वाला मुफर्रिज है, फरज और खुशी लाने वाला है, जो कल्ब आलम इम्कान जिसे हम कहते हैं ना वजह तख्लीक कायनात, जिनकी खातिर अल्लाह ने ये सब कुछ सजाया, उस कल्ब को, उस दिल को जिसकी वजह से एक कायनात का दिल धड़क रहा है, जो उस हस्ती को ऐसे राजी कर दे, और वो हस्ती जिसको देखकर एनर्जी ले, खुशी ले और अपने गम को अपने से दूर पाए, ऐसी हस्ती का नाम सोचना भी हमें इलाही बना देता है, रब्बानी बना देता है। ऐसा नाम अली अली हमारी इस नजिस ज़बान पर आ जाए तो हमारी तकदीरें बदल जाती है। इस नाम को अगर हम कहीं लिखा हुआ देखें और ज़ियारत करें तो हमारी आंखें हमें दुआएं देना शुरू कर देती है। ये नाम अगर हम कलम से लिखें, हाथ से लिखें, टाइप करें तो उंगलियां जो है वो हमसे शुक्रिया अदा करती है। अजीब है ये नाम कहना आसान है लेकिन इसकी डेप्थ में जाना, परवरदिगार हमें एक जिंदगी दे। जिस तरह अल्लामा अमीनी है ना, उन्होंने किताब लिखी है अलगदीर, ठीक है, जो कि 20 वॉल्यूम से ज़्यादा उन्होंने पूरी अपनी ज़िंदगी जो है वो वक्फ कर दी मौला के लिए। वो कहते हैं कि अगर मुझे एक और ज़िंदगी मिले तो मैं पूरी ज़िंदगी सिर्फ मज़लूमियत अमीरुल मोमिनीन पर रो कर गुजार दूंगा। जब फजाइल का पता चलता है ना, उनकी उनको समझने के लिए एक लाइफ चाहिए और वक्त चाहिए। ओह, आई ट्रूली लव इट द वे अल्लाह अमीनी सेज के या खुदा, यानी मुझे ऐसा लगता है मौला अली एक ऐसा ओशन,
ایک ایسی عظیم عمیق بحر بے کراں ہیں ان کے فضائل کو. خود نبی نے فرمایا کہ ہم گن نہیں سکتے, تو ہم صرف ساحل پر بیچ پر کھڑے ہیں اور دور سے دیکھ رہے ہیں کہ اچھا وہاں کچھ ہے, شاید ہم میں سے کسی نے ہلکی سی اس تری ہلکا سا اپنے آپ کو گیلا کیا, ادروائز وٹ ایور وی نو از نتھنگ, یو نو ہم صرف دیکھ رہے ہیں کہ وہاں کچھ ہے لیکن ہم نے نہ اس کو چھوا ہے اور نہ اس کے ہم قریب گئے, نہ ہم نے اس کو فیل کیا ہے, پھر بھی ہماری یہ حالت ہے کہ ہم معصومین کے کلام سے جب سنتے ہیں نا, امام جعفر صادق علیہ السلام اتنا خوب فرماتے کہ مولا علی نبی اکرم کے سر کا تاج ہے, کراؤن آف دا رسول اللہ از امیر المؤمنین, یعنی عزت نبی. تو یہ کیسے ملی عزت؟ اس نوجوانی کو وقف کرنے کی وجہ سے. جب آپ 13 ایئرس کے تھے تو آپ کو پتا ہے نا مکہ, اچھا مکہ کہتے ہی آئی ریلی وانٹ اور ینگسٹرز کہ ان کے ہمیشہ ذہن میں یہ آئے کہ ایک پورا چیپٹر ہے قرآن میں بلد, بلد مینز سٹی, سٹی مینز مکہ, اور اس سورہ بلد میں ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ فستو برب الکعبہ کیسے بننا ہے, ہاؤ وی کین بی یو نو ان اے ویری اٹموسٹ سکسیس ان آور لائف کہ ہماری عاقبت بخیر ہو جائے. تو اس کے لیے ان الانسان لفی کبد کہ اللہ نے ہمیں بہت بہت ہماری زندگی میں نکھار دینے کے لیے ہمارے ارتقاء اور ہمیں بہت اونچا اڑانے کے لیے اللہ نے مشکلات دی ہیں. مکہ مشکلات کا وہ مرکز ہے اور مولا علی کی جوانی مکے میں گزری ہے, نوجوانی مکے میں گزری ہے. یعنی آپ جب مکن سوروں کو دیکھیں, مکہ کی واقعات سورے, اس عالم غربت و تنہائی و بے کسی رسول اللہ کو دیکھیں کہ جب اب جناب ابو طالب نے بھی ساتھ دے دیا, یعنی آپ اس دنیا سے چلے, جب جناب خدیجہ الکبریٰ بھی ودا کر گئی, اس عالم غربت میں جب آپ شہر طائف جاتے ہیں, میں بہت روتی ہوں کیونکہ چھوٹی سی تبلیغ کرنے والی ہوں تو یو نو آئی کین کنیکٹ دا وے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تبلیغ کے لیے مکہ سے باہر گئے, اور جو دکھ, جو اذیت, جو ٹارچر, جو تنہائی, اور ظاہراً آپ بالکل بے سہارا دنیاوی اعتبار سے, ایسے عالم میں وہ ایک نوجوان بچہ, اس کا کردار ایسا ہے کہ میرے آقا میرے مولا نبی فرماتے ان الروح والراحة والبشر والبشارة لمن اتمنا لعلیین, اگر روح و راحتی اور سکون و عزت اور خوشی چاہیے تو آؤ علی کے پاس جاؤ, میں علی کے پاس جاتا ہوں, میں علی کے دیدار کے بغیر بے چین رہتا ہوں. اور جوانی ایسی گزاری میرے آقا نے کہ تاریخ نے لکھا ہے کہ پہلا فرد روئے زمین پر جس کو یہ شرف حاصل ہوا کہ جس نے کہا جعل تو فدا کہ یا رسول اللہ, میری جان آپ پر قربان ہو یا رسول اللہ, جس نے نہ صرف کہا بلکہ کر کے دکھایا, وہ امیر المؤمنین علیہ السلام تھے. یعنی جوانی ہو تو ایسی, اسے کہتے ہیں جوانی, کیونکہ جو صفات, جو کوالٹیز جوانی میں ہم اسٹیبلش کرتے ہیں اسی سے ہی ہماری زندگی بنتی ہے, آگے 20-30 سالہ زندگی ہوتی ہے. بالکل, بہت بہت شکریہ آج ہمیں جوائن کرنے کے لیے, اور انشاءاللہ پرسوں یوم شہادت جناب مولا کائنات ہے تو ہم کوشش کریں گے کہ شہادت تھوڑی سے بیان کی جائے, اور تب تک کے لیے آپ سب اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ. اشہد ان علی